मालाकन डिवीजन के जिले शांगला में सिक्योरिटी सिविलियन इदारों के हाथ में तो है, मगर क्या ये इदारे आइंदा अमन अमान बरकरार रख पाएंगे? बीबीसी उर्दू के प्रोग्राम सैरबीन में खुशामदीद। हमारे लंदन स्टूडियो से मैं हूं शफी नकी जामई। सिविल इंतजामिया बदलते हालात में भी क्या अकेले इन इलाकों का कंट्रोल संभाल सकेगी? जितने भी साजो सामान की जरूरत है उस पे चीफ मिनिस्टर साहब ने बिल्कुल कैटेगोरिकली कहा है कि जो चीज पुलिस को जरूरत होगी उसके सारे इंतजाम होंगे इंशाअल्लाह ताला। ये आज के सैरबीन का अहम मौजू है जिसका हम तफसील से जायजा लेंगे। इसके अलावा प्रोग्राम में ये भी शामिल है। हिजबुल्लाह के सीनियर कमांडर हसन अल कैस बैरूत में एक हमले में हलाक। हिजबुल्लाह का इल्जाम कि इसराइल कत्ल के लिए जिम्मेदार, जबकि इसराइल की तरदीद। जनूबी कोरिया के मौसीकार साए के गाने गैंगनम स्टाइल की तरह जनूबी कोरिया के स्कूल भी तालीमी मैदान में मगरिब पर छा गए। कल तक कंप्यूटर स्क्रीन्स को पानी रास ना आता था, लेकिन अब पानी ही कंप्यूटर की टच स्क्रीन कैसे बन गया है, देखिएगा क्लिक में। बीबीसी उर्दू के प्रोग्राम सैरबीन में खुशामदीद। मैं हूं शफी नकी जामई। सुबह खैबर पख्तूनख्वा के दहशतगर्दी से मुतासर ज़िले शांगला में हालात को बेहतर करार देकर वहां से फौज को वापस बुलाया जा चुका है, लेकिन इसी दौरान स्वात ऑपरेशन के दिनों में फरार हो जाने वाले तहरीक तालिबान के नए अमीर मुल्ला फजलुल्लाह के अफगानिस्तान से वापस पाकिस्तान पहुंचने की इत्तलात आ रही हैं और स्वात में शिद्दत पसंद हमलावरों ने अमन लश्कर के एक रहनुमा को हलाक किया है। शांगला में अमन और अमान बाहर रखने का काम पुलिस के सुपुर्द कर तो दिया गया, लेकिन क्या वो इसके लिए तैयार है? इसके अलावा इस इलाके के अवाम जो दहशत गर्दी से सबसे ज्यादा मुतासर हुए, इस सूरत हाल पर क्या सोचते हैं? शांगला से सहाफी अनवर शाह की रिपोर्ट। शांगला के जिले में दाखिली रास्ते पर कायम पुलिस चौकी है, जहां पर आने वाली हर गाड़ी के मुसाफिरों को तलाशी के अमल से गुजरना पड़ता है। कुछ अरसा पहले तक यहां फौजी जवान भी तैनात थे, लेकिन अब वो वापस जा चुके हैं। सिक्योरिटी की तमाम तर जिम्मेदारी अब पुलिस के कंधों पर है। साल 2009 में मलाकन डिवीजन में शिद्दत पसंदी के खात्मे के लिए फ़ौज को भेजा गया था। अब जब फ़ौज नहीं है तो ये सवालात सर उठा रहे हैं कि क्या पुलिस ये सलाहियत रखती है कि वो यहाँ अमन बरकरार रख सकेगी। अब जिस जिस जगह पे हमारे साथ आर्मी डिप्लाई थी और उनके वापस जाने से वो कमी भी उन्हीं जगहों पे हमने पूरी की है, ज़्यादा स्ट्रेंथ उधर डाला है। और इसके अलावा एल्डर्स के साथ मतलब मीटिंग करके अमन व अमान के लिहाज से बातें की, जो उन्होंने भी वादा किया है कि ये हमारा ज़िला है, यहाँ पे हम रह रहे हैं, यहाँ पे हमारे बच्चे वगैरह जो है ना तालीम कर रहे हैं। ये तो पुलिस का मौक़िफ़ है, लेकिन यहाँ की बड़ी तादाद में लोग इस बारे में 100% पर एतमाद नहीं। इनमें से बास फ़ौज के जाने के हक़ में है और कुछ कहते हैं कि अभी हालात इस काबिल नहीं कि वो यहाँ से चले जाते। अब पुलिस की नफरी जो है वो उसकी तादाद को काफ़ी हद तक बढ़ाया गया है, तो इंशाल्लाह आइंदा कोई ऐसा मसला भी नहीं है। ये हकीकत है कि यहाँ आर्मी की वजह से और पब्लिक की वजह से अमन आया हुआ है, लेकिन इस तरह भी नहीं है कि अभी आर्मी यहाँ से निकले और मतलब है कि ये हालात बिल्कुल ठीक है। कल अदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान की जानिब से मौलवी फजलुल्लाह को नया अमीर मुकर्रर किए जाने से भी अवामी हलकों के खदशात में इजाफा हुआ है। मौलाना फजलुल्लाह भी तहरीक तालिबान पाकिस्तान का अमीर बन जाता है, जो दरअसल ये इम्कान ज़ाहिर करता है कि अब तहरीक तालिबान पाकिस्तान का पूरा मफ़कूरा और उनका पूरा समाजी अमल और उनका कब्ज़ा वो पहाड़ी इलाकों से या कबायली इलाकों से वो खैबर पख्तूनख्वा के बंदोबस्ती इलाकों में आ गया है। और ये फितरी बात है, चूँकि उसका ताल्लुक स्वात से है और स्वात पे उस पर 3 साल हुकूमत की है, तो मेरा ख्याल है कि एक फितरी इद्दा भी बन जाती है, एक फितरी तकाजा भी बन जाता है कि वो उसका वहाँ का रुख भी करे। यूँ तो इस पूरे इलाके में ऑपरेशन ख़त्म हुए और तालिबान से इलाके को साफ़ किए हुए कई साल हो गए हैं, लेकिन कहीं कहीं गैर यकीनी की फ़िज़ा देखने को मिलती रहती है। मुबस्सिरीन का ख्याल है कि फ़ौज के वापस जाने के बाद पुलिस और इंतज़ामिया को अपनी जिम्मेदारियों का ज़्यादा बेहतर एहसास होगा। ताहम मकामी लोगों को खदशा है कि फ़ौज के इनखला के बाद हालात ख़राबी की तरफ जा सकते हैं और तालिबान दोबारा इलाके में दाखिल होने की कोशिश कर सकते हैं।
پولیس کو جدید اسلحہ اور تربیت دینے کے علاوہ حمایدینی علاقے نے بھی یقین دلایا ہے کہ وہ اپنی آئندہ نسلوں کو ترقی یافتہ ماحول اور تعلیم کے مواقع دینے کے لیے حکومت کے ساتھ مل کر کوششیں کریں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سیکیورٹی اداروں اور عوام کا یہ اتحاد آگے چل کر اپنی کامیابیوں میں کتنا اضافہ کر سکتا ہے۔ اسی موضوع پر میں نے صوبائی وزیر اور پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شوکت یوسفزئی سے بات کی۔ پوچھا کہ شدت پسندی سے متاثرہ علاقوں سے فوج کے انخلاء کی پالیسی کے پیچھے ان کی حکومت کی منطق ہے کیا؟ دیکھیں جی، یہ تو جو ہمارا جو ملکن ڈویژن ہے شانگلہ اور بنیر، تو یہ صرف دو اضلاع ایسے ہیں جہاں سے فوج جو ہے وہ نکلی ہے۔ وہاں پہ چونکہ کوئی ایسا ایشو نہیں ہے، اور جو ہماری انتظامیہ ہے ان کے حوالے جو ہے وہ ہینڈ اوور ہوئے ہیں سارے انتظامی جو اختیارات ہیں، تو وہاں پہ اللہ کا فضل سے کوئی اتنا بڑا بلکہ کوئی ایشو ہی نہیں ہے۔ کیا آپ نے سول انتظامیہ کو اس قابل بنا دیا ہے کہ وہ ان علاقوں کا کنٹرول سنبھال سکیں؟ جی، یہ تو پہلے سے یہ پالیسی طے ہے کہ جیسے جیسے حالات نارمل ہوں گے، جیسی انتظامیہ اس قابل ہوتی ہے کہ وہ انتظامی امور کو سنبھال سکے اور جو سول ایڈمنسٹریشن ہے وہ چیزوں کو نگرانی کر سکے، جو اس کے اختیارات سنبھال سکے، تو وہ تو یہ آلریڈی اس طرح ہونے ہی جا رہا ہے۔ تو ہم تو دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پورے صوبے میں امن لائے۔ صوبے کی پولیس کو شکایت ہے کہ اسے دہشت گردی سے نمٹنے کی نہ تو تربیت دی گئی اور نہ ہی ان کے پاس اس سے نمٹنے کا ساز و سامان ہے۔ ایسی صورتحال میں وہ خطرناک سمجھے جانے والے ان علاقوں میں امن کیسے قائم کر پائیں گے؟ آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں کہ بالکل پولیس کو بھی شکایت تھی اور عام آدمی کو بھی شکایت تھی، اور یہ گزشتہ 10 سالوں سے جو یہ دہشت گردی کی جو جنگ ہو رہی ہے اس خطے میں، تو یہ تو قصور کس کا ہے؟ ظاہر ہے 5 سال ایک پارٹی حکومت میں رہی، 5 سال دوسری پارٹی حکومت میں رہی، تو یہ ایشو تھا، بالکل تھا کہ انہوں نے عوام سے تو کہا کہ ہم دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑیں گے، بڑے بڑے دعوے کیے، لیکن پولیس کو نہ تربیت دی گئی، نہ پولیس کو ویل ایکوپڈ کیا گیا۔ اب جا کے جو ہے نا، جب ہم آئے تو یہ ایشو سامنے آیا کہ پولیس کے پاس نہ تربیت ہے، نہ وہ بیچارے تو جو قربانی دے رہے ہیں وہ تو دے رہے ہیں، ان میں غیرت ہے، ان میں بہادری ہے، ان میں جرت ہے، وہ قربانی دیتے رہے۔ اب جو ہم پولیس آئی جی ہمارے آئے ہیں، باقاعدہ ایک سسٹم کے تحت ہم پولیس کو بنا رہے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ ان کی تربیت کا بھی انتظام ہو رہا ہے، ان کے لیے جتنے بھی ساز و سامان کی ضرورت ہے اس پہ چیف منسٹر صاحب نے بالکل کیٹیگوریکلی کہا ہے کہ جو چیز پولیس کو ضرورت ہوگی اس کے سارے انتظامات ہو گئے انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ دیکھیں گے چند مہینوں کے اندر کہ آپ کو وہ پولیس نظر آئے گی جو ابھی 250 کے قریب ہم انسدادی دہشت گردی فورس کا جو چیف منسٹر صاحب نے منظوری دی ہے اس کی وہ بھی فائنل ہو جائے گی انشاءاللہ، اس میں تربیت یافتہ لوگ ہم لے رہے ہیں۔ آپ کیسے یقین دلائیں گے کہ شدت پسند جن کی قیادت اسی علاقے سے تعلق رکھنے والے ملا فضل اللہ کر رہے ہیں وہ یہاں واپس آنے کی کوشش نہیں کریں گے؟ دیکھیے جی، اب تک تو خدا کے فضل سے میں نے آپ سے کہا نا کہ کافی چیزیں نارمل ہے، لیکن اگر کوئی ایسے ایشو پیدا ہوتا ہے تو ظاہر ہے وہاں پہ جو پولیس آفیسرز ہیں اور وہاں پہ جو ڈپٹی کمشنر ہیں وہ حکومت کو رپورٹ کریں گے، حکومت اسی طرح ریئیکشن کرے گی۔ یہ تو کوئی بات نہیں ہوئی کہ بس ہم نے کر دیا اور ہم اس کے بعد ہاتھ بندھے بیٹھ تو نہیں سکتے ہیں۔ اگر کوئی ایسا ایشو آیا تو ظاہر ہے وہاں پہ پوری انتظامیہ بیٹھی ہوئی ہے نا۔ مالاکنڈ ڈویژن کے جو دوسرے علاقے ہیں مثلا سوات، بنیر یا اپر اور لوئر دیر، وہاں کی کیا صورتحال ہے؟ کیا وہاں سے بھی فوج کو واپس بلایا جا سکتا ہے؟ نہیں، ایسا ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں ہوا ہے۔ یہ فیصلہ تو ظاہر ہے وہاں کی انتظامیہ کر سکتی ہے کہ وہ کہیں کہ جی اب ہمیں ضرورت نہیں ہے، اب ہم ان چیزوں کو سنبھال سکتے ہیں، تو یہ تو اس کے بعد فیصلہ ہوگا۔ اتنا جلدی میں کوئی فیصلہ نہیں ہونے والا۔ یہ تو گورنمنٹ اس طرح نہیں کر سکے گی کہ لوگوں کو اس طرح چھوڑ دیا جائے۔ میں نے آپ سے عرض کیا کہ فوج ہے وہ ہماری فوج ہے، وہ ہر جگہ رہ سکتی ہے اور وہ کہ ہم پہ بوجھ نہیں ہے، لیکن جو سول ایڈمنسٹریشن کے جہاں تک آپ کام کہہ رہے ہیں کہ جب تک وہ خود نہ کہے کہ جی ہم اسٹرینتھن ہو چکے ہیں اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم ان کو اسٹرینتھن کریں، لیکن اس میں مین فیکٹر جو ہے وہ آپ کا پولیس کا ہے۔ اور یہ آپ نے بالکل درست کہا، یہ ہمارے بھی خدشات رہے ہیں کہ پولیس کی تربیت جو ہے وہ دہشت گردوں کے خلاف لڑائی کے لیے نہیں ہوئی تھی۔ اور آئیے اب دیکھتے ہیں کہ شانگلہ میں سویلین انتظامیہ کے کنٹرول کے بارے میں ہمارے ناظرین کیا کہتے ہیں۔
شانگلہ سے علی ظفر نے لکھا کہ پاکستانی فوج کے بغیر کچھ بھی ٹھیک ہونا مشکل ہے. پاکستانی فوج نے ہر مشکل وقت میں شانگلہ کو بچایا ہے. پاکستانی فوج کو ہمارا سلام. نیاز محمد کہتے ہیں کہ شدت پسند جب چاہیں جدھر چاہیں حملے کر سکتے ہیں. شانگلہ پولیس کے پاس ان کے خلاف کارروائی کرنے کا کیا تجربہ ہے؟ اس کی کارکردگی ویسی ہی ہے جیسی 20 سال پہلے تھی. قانون وہ تو صرف غریب آدمی کے لیے ہی ہوتا ہے. عمران مروت لکھتے ہیں کہ یہ علاقہ عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کے زیر اثر ہے اور فوج اب بھی وہاں موجود ہے. جب فوج نکلے گی تبھی سویلین حکام کچھ کر سکیں گے. آپ بی بی سی اردو کا پروگرام سیربین دیکھ رہے ہیں. کچھ دیر بعد دیکھیے گا حزب اللہ کے سینئر کمانڈر کو بیروت کے نواح میں ہلاک کر دیا گیا ہے. اب تک سپر ہیرو صرف سنہری بالوں، نیلی آنکھوں اور گوری رنگت والے ہی ہوتے تھے، لیکن ہم آپ کی ملاقات مارول کامکس کی نئی سپر ہیرو کمالا خان سے کروائیں گے.